البروجرام نياز لاند رول بي سيرفد ان شاء الله ان شاء الله قبل مختصر بالدعاء ان وي ويل سي امين ان الدعاء ان شاء الله. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى ال سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم امين. صلاه وسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. اللهم اتقنا في الدارين بركه رسول الله صلى الله عليه وسلم وثبت قلوبنا على محبته واستعملنا على سنته وتوفنا على ملته ويسر علينا زيارة حرمك وحرمه من قبل أن تميتنا برحمتك سبحان أرحم الراحمين. اللهم افتح لنا بالخير وأمن لنا بالخير واجعل عواقب أمورنا بالخير بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. امين. ولا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. امين. يا اله العالمين حضور سيد الشهداء حضرت امير حمزه رضي الله تعالى عنه پر ان کی قبر پر کروڑوں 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 رحمتوں کا نزول فرمائے. یا اللہ ان کے درجات کو مزید بلند فرمائے. یا اللہ ان کے فیوض و برکات سے ان کی روحانیت سے ہمیں مالا مال فرمائے. یا اللہ ہمارے عظیم قائد قائد اہل سنت حضرت مولانا شاہ احمد نورانی صدیقی کی قبر پر کروڑوں کروڑوں رحمت نازل. یا اللہ ان کے درجات بلند فرمائے. ان کے علمی روحانی فیوض و برکات سے یا اللہ ہمیں مالا مال فرمائے. یا اللہ ان کی تعلیمات پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. ان کے نقش قدم پر چل کر دین کے لیے قربانیاں دینے کی اور اخلاص کے ساتھ دین کی خدمت کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے. آمین. اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی حق نبی صلی اللہ علیہ وسلم. يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. والصلاه والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى اليك واصحابك يا حبيب الله. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمتك يا ارحم الراحمين. مظہر احمد رضا ہے شاہ نورانی میاں. مظہر احمد رضا ہے شاہ نورانی میاں. مظہر حضرت صدیق اکبر کے لہو کا ہے اثر. حضرت صدیق اکبر کے لہو کا ہے اثر. پیکرے صدیق کو وفا ہے شاہ نورانی میاں. مظہر احمد رضا ہے شاہ نورانی میاں. مظہر احمد رضا ہے شاہ نورانی میاں. ہر عمل پہ آپ کے سنت کا جامع سیب تن. ہر عمل پہ آپ کے سنت کا جامع. Yeah.